बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक। मैं हूं नाजिया कंवल। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। मुल्क भर में आम इंतखाबात की तैयारियां उरूज पर। इलेक्शन कमीशन ने सिक्योरिटी एहलकारों के लिए ज़ाब्ता अखलाक जारी कर दिया। इंतखाबी मवाद की तरसील सिक्योरिटी एहलकारों की जिम्मेदारी। वोटिंग, गिनती और नताइज मुरतब होने तक तमाम पोलिंग स्टेशन के बाहर सिक्योरिटी एहलकार तैनात रहेंगे। पीपल्स पार्टी महरूम तबकों की नुमाइंदा और विफाक की अलामत है। मुश्किलात ज़रूर हैं मगर कौम मायूस ना हो। हम एक बार फिर मुल्क को मुत्तहिद करेंगे और वतन अजीज़ को तरक्की की राह पर डालेंगे। महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत का मुकाबला करने के लिए 10 निकाती मंशूर दिया है। मुंतखब होकर अपने वादे पूरे करेंगे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का लाहौर में जलसे से खिताब। NA 119 लाहौर में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार का मरियम नवाज की हिमायत का ऐलान। महर मोहम्मद वसीम की कारकुनों समेत मुस्लिम लीग नून में शमूलियत। 4 साल की नाअहली का असर पूरे पाकिस्तान ने भुगता है। अवाम जानती है कि किसने काम किया और कौन इंतकाम लेता रहा। अवाम की खिदमत का एजेंडा बना चुके हैं। पानी, बिजली, गैस समेत हर मसला हल करेंगे। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज। अवामी फलाह और बहबूद ही हमारी सियासत का महवर है। माशी इस्तेहकाम और महंगाई का खात्मा तरजीह है। अवाम को इनकी दहलीज पर सेहत की सहूलतें फराहम की जाएंगी। सरबराह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन का मुल्तान में कारकुनों से खिताब। बलोचिस्तान नेशनल पार्टी ने अपने इंतखाबी मंशूर का ऐलान कर दिया। तरक्की और खुशहाली मुमकिन बनाने के लिए सियासी और तकनीकी माहिरीन की मुआवनत हासिल की गई है। बलोचिस्तान के मसाइल को डायलॉग के जरिए हल करने के लिए पुरअज़्म है। डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच, सरबराह BNP। अफगानिस्तान में कालादम TTP दहशतगर्दों की पनागाहों की मौजूदगी के मजीद शवाहिद सामने आ गए। अफगान सूबे कुन्नड़ में TTP के दहशतगर्दों की मदरसे की दस्तारबंदी की तकरीब में शिरकत। दहशतगर्द अजमत लाला और मौलवी फ़कीर समेत कई अफगान रहनुमा शरीक। तकरीब अफगानिस्तान में कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की मौजूदगी का खुला सबूत है। पाकिस्तानी अवाम अपनी पहुंच के साथ शाना बशाना खड़े, हर दम खड़े। चाहे कोई भी मुल्क हो, जब भी पाकिस्तान की सालमियत के लिए खतरा होगा उसको पाकिस्तान भरपूर जवाब देने की पूरी सलाहियत रखता है। हम अमन के दाई हैं तो हमें अमन में रहने दो, ना कि हमें एग्रेसिव होने का पर मजबूर करो कि हम आपको ऐसा जवाब दें सारी जिंदगी याद रखें। कमजोर नहीं, अमन के हामी हैं। पाकिस्तान ने ईरान को बहुत मुअस्सर जवाब दिया। हमारी फौज हर जारहियत का भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखती है। अपनी फौज के शाना बशाना खड़े हैं। अवाम का ईरान और पाकिस्तान कशीदगी पर इजहार ख्याल। पाकिस्तानी क़यादत ने ईरान मामले को निहायत खुश असलूबी से हल किया। दोनों ममालिक के दरमियान बिरादराना ताल्लुकात हैं। सेनेट कायमा कमेटी दिफा के चेयरमैन मुशाहिद हुसैन सैयद का पाकिस्तान टेलीविजन को खुसूसी इंटरव्यू आज रात 10:05 पर नशर होगा। निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइल की वहशियाना बमबारी। शहदा की तादाद 25,000 से तजावुज़ कर गई। खान यूनिस और रफा समेत दूसरे इलाकों में बमबारी से मजीद 178 फ़लस्तीनी शहीद। सिहोनी फौज की मगरबी किनारे में छापामार कार्रवाइयां, मुतअद्दिद फ़लस्तीनी गिरफ्तार।
غزہ کے شہریوں کو قحط اور بھوک کا سامنا۔ اسپین کے شہر بارسلونا میں اسرائیل کے خلاف اور غزہ کے حق میں ریلی، آزاد فلسطین کے حق میں نعرے، فوری جنگ بندی اور نہتے فلسطینیوں کی نسل کشی بند کرنے کا مطالبہ۔ ملتان کور کے زیر اہتمام اوکاڑا گیریجن میں پاک فوج اور رائل سعودی لینڈ فورسز کی مشترکہ عسکری ٹریننگ کا آغاز۔ دونوں ملکوں کے فوجی دستوں نے عسکری ڈرل پیش کی۔ مشترکہ تربیتی پروگرام سے جنگی صلاحیتوں کو نکھارنے کا موقع ملے گا۔ مہمان خصوصی گیریجن کمانڈر نے افسروں اور جوانوں کو بیجز لگائے۔ ISPR۔ رام مندر کے افتتاح کی تیاریاں، ایودھیا کے مسلمانوں کی تلخ یادیں تازہ۔ رام مندر کو ایودھیا میں بابری مسجد کی تعمیر کردہ جگہ پر بنایا گیا ہے۔ بابری مسجد کو انتہا پسند ہندوؤں نے 1992 میں شہید کر دیا تھا۔ انتہا پسند ہندوؤں کے ہاتھوں مسلمانوں کی مساجد ہی نہیں، مسیحیوں کے چرچ اور سکھوں کے گردوارے بھی غیر محفوظ ہیں۔ برطانیہ میں سکھ برادری کو بھارت کی طرف سے جان سے مارنے کی دھمکیاں۔ برطانوی ارکان پارلیمان کے خطرات کے پیش نظر سیکیورٹی منسٹر سے ملاقات کی درخواست۔ مودی حکومت کی طرف سے دنیا بھر میں سکھوں کو لاحق خطرات کے بارے میں تشویش کا اظہار۔ مقبوضہ کشمیر میں شہدائے گاؤں قتل کی 34ویں برسی۔ بھارتی فوج نے پرامن مظاہرین پر اندھا دھند فائرنگ کر کے 50 سے زیادہ نہتے شہریوں کو شہید کر دیا تھا۔ قتل عام میں ملوث ایک بھی فوجی کو سزا نہیں دی گئی۔ بھارتی مظالم پر عالمی برادری کی مجرمانہ خاموشی قابل مذمت۔ حریت کانفرنس کا قابض فوج کے جنگی جرائم کی آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ۔ ملک میں خشک سردی کی لہر برقرار، میدانی علاقوں میں دھند کے ڈھیرے۔ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران بیشتر میدانی علاقوں میں موسم سرد اور خشک۔ شمالی علاقوں، شمالی بلوچستان میں موسم شدید سرد رہے گا۔ اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں شدید دھند اور سموگ چھائی رہے گی۔ محکمہ موسمیات۔ ناظرین، ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خبرنامے میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں، الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے دوران سیکیورٹی اہلکاروں کے لیے ضابطہ اخلاق جاری کر دیا ہے۔ ضابطہ اخلاق کے مطابق بیلٹ پیپرز کی چھپائی، ان کی ریٹرننگ افسران تک ترسیل اور وہاں سے پولنگ سٹیشنز تک انتخابی مواد کی ترسیل سیکیورٹی اہلکاروں کی ذمہ داری ہوگی۔ ووٹنگ، گنتی اور نتائج مرتب ہونے تک تمام پولنگ سٹیشنز کے باہر سیکیورٹی اہلکار تعینات رہیں گے، جبکہ پولنگ کے دوران پولنگ سٹیشنز میں قیام امن کی ذمہ داری پریزائڈنگ افسر کی سربراہی میں سیکیورٹی اہلکاروں کی ہوگی۔ ضابطہ اخلاق کے مطابق سیکیورٹی اہلکار انتخابی عمل کے دوران غیر جانبدار رہیں گے اور کسی جماعت یا امیدوار کے حق یا مخالفت میں کام نہیں کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ مشکلات ضرور ہیں، مگر قوم مایوس نہ ہو، ہم ایک بار پھر ملک کو متحد کریں گے اور وطن عزیز کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ وہ لاہور میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 127 میں اپنی انتخابی مہم کے سلسلے میں جلسے سے خطاب کر رہے تھے۔ تفصیل بتا رہے ہیں سمیع اللہ۔ لاہور میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 127 میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پیپلز پارٹی محروم طبقوں کی نمائندہ جماعت ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کے حقوق کے تحفظ کی جدوجہد جاری رکھوں گا۔ ہم نے مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے 10 نکاتی منشور دیا ہے۔ منتخب ہو کر اپنے وعدے پورے کریں گے۔ ہمیں موقع دے، آپ کی آمدنی کو میں
दुगनी करके दिखाऊंगा। मैं पाकिस्तान भर में 30 लाख घर बना के दिखाऊंगा और उन घर कि जो मालिकाना हुकूक है मैं उस घर में रहने वाले खवातीन को दिलवाऊंगा। बिलावल भुट्टो का हुकूमत बनेगा तो जो गरीब है, जो हकदार है, उनको मैं सोलर के थ्रू 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली दिलवाऊंगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि हम नफरत और तकसीम की सियासत का खात्मा करके मुल्क में एक नई सियासी सोच परवान चढ़ाएंगे। उन्होंने अवाम पर जोर दिया कि वो वोट का दुरुस्त इस्तेमाल करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क को इस मुआशी बहरान से भी निकालेगी। हम इस मुल्क को इस जमहूरी बहरान से भी निकालेंगे और वो जो दहशतगर्द एक बार फिर अपने सर उठा रहे हैं, सुन लो, मैं वो सर काटूंगा। जलसे से पीपल्स पार्टी के दूसरे मुकर्रीन ने भी खिताब किया और पार्टी मंशूर घर घर पहुंचाने का अज़्म किया। समियोला, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ की इंतखाबी मुहिम का बाज़ाब्ता आगाज कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि इक़्तिदार में आकर अवामी मसाइल हल करेंगे। तफसील बता रहे हैं सादिक बलोच। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर महर मोहम्मद वसीम नून लीग की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज के हक में दस्तबरदार हो गए। लाहौर में नून लीग की रहनुमा से मुलाकात के दौरान उन्होंने साथियों समेत मुस्लिम लीग नून में शामिल होने का ऐलान किया। इस मौके पर नून लीग की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज ने कहा कि 4 साल की नाअहली का खमियाजा पूरे पाकिस्तान ने भुगता है। अवाम जानती है कि किसने काम किया और कौन इंतकाम लेता रहा। लोगों को नजर आ जाता है कि खाली बातें किसने की, खाली दावे किसने किए, झूठे इल्जाम किसने लगाए, इंतकाम की सियासत किसने की और असल में अवाम की खिदमत किसने की। मरियम नवाज ने हल्का NA 119 में पार्टी कारकुनों से खिताब किया और उन्हें नवाज शरीफ का पैगाम घर घर पहुंचाने की हिदायत की। पार्टी के मरकजी सेक्रेटेरिएट में मरियम नवाज की इंतखाबी मुहिम के बाज़ाब्ता आगाज के मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए नून लीग की सेक्रेटरी इत्तलाआत मरियम औरंगजेब ने कहा कि मरियम नवाज शरीफ ने सियासी जंग जीती है, अब इंतखाबी जंग भी जीतेंगी। तकरीब में खवातीन कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सादिक बलोच, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। मुस्लिम लीग नून के नायब सदर हमजा शहबाज कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून ने हमेशा अवाम की खिदमत की है, मुल्क को माशी बहरान से निकाल कर तरक्की की राह पर डालेंगे। लाहौर में अपने इंतखाबी हल्के NA 118 में इंतखाबी दफ्तर के इफ्तिताह के मौके पर कारकुनों से खिताब करते हुए हमजा शहबाज ने कहा कि 8 फरवरी का इलेक्शन पाकिस्तान की तकदीर का फैसला होगा। उन्होंने कहा कि 8 फरवरी को पूरे पाकिस्तान से शेर की आवाज आएगी। आज आपके जोशो खरोश से हुए यकीनी तौर पर अल्लाह के हुजूर ये फोटो है कि 8 फरवरी का सूरज शेर की जीत का पैगाम लेकर शुरू होगा। 8 फरवरी के बाद आपके कांधे से कांधा मिलाकर इस मुल्क के लिए दिन रात पेश करेंगे और इस मुल्क को मुआशी के साथ से निकालकर फैक्ट्रियों की चिमनियां धुआं उड़ेगी और नौजवानों को रोजगार मिलेगा इंशाअल्लाह। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा है कि अवाम ने एतमाद किया तो मुल्क को एक मरतबा फिर तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन करेंगे। वो जड़ावाला वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे। तफसील बता रहे हैं हाफिज मोहम्मद अली आबिद। जड़ावाला में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा कि साबिक हुक्मरानों के 4 साला दौर में मुल्क को सियासी और मुआशी बहरानों के सिवा कुछ नहीं मिला। सियासी मुखालफीन को इंतकाम का निशाना बनाया गया। उन्होंने कहा कि हमने हुकूमत बनाने का मुश्किल फैसला किया और मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। राना सनाउल्लाह ने कहा कि अवाम 9 मई को रियासत पर हमला करने वालों को कभी भी माफ नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि 8 फरवरी को कामयाब होकर तरक्की और खुशहाली के एक नए दौर का आगाज करेंगे। फैसलाबाद में मरकजी जमीयत अहले हदीस के इंतखाबी मुहिम से खिताब के दौरान राना सनाउल्लाह ने कहा कि 2017 में मुल्क तरक्की की राह पर गामजन था, फिर ऐसे शख्स को लाया गया जिसके मिजाज में जमहूरियत नहीं थी। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग ने इंतखाबात के लिए बेहतरीन उम्मीदवारों का इंतखाब किया है। हाफिज मोहम्मद अली आबिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, फैसलाबाद।
ملتان میں ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین نے کہا ہے کہ کنونشن میں عوام کی بڑے پیمانے پر شمولیت سے ظاہر ہوتا ہے کہ استحکام پاکستان پارٹی کو الیکشن میں کامیابی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری سیاست کا مقصد لوگوں کی خدمت کرنا ہے۔ جہانگیر ترین نے کہا کہ مہنگائی ملک کا اہم مسئلہ ہے، معاشی مسائل کو کم کرنے کے لیے اقدامات کریں گے، معیشت کو بہتر کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے صدر عبدالعلیم خان نے خانیوال کے علاقے کچا کھو میں اپنے حلقہ انتخاب میں عمائدین سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ منتخب ہو کر زراعت میں اصلاحات کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ سستے پیٹرول کی فراہمی اور 300 یونٹ استعمال کرنے والوں کو مفت بجلی فراہم کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اگر حکومت میں آئے تو بے گھر افراد کو گھر دیں گے، جبکہ اساتذہ کی تنخواہوں کو بہتر بنایا جائے گا۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ نے 25 نکات پر مشتمل انتخابی منشور پیش کرتے ہوئے کہا کہ اس انتخابی منشور میں صوبے کے عوام کے مسائل کا حل موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ ترقی و خوشحالی ممکن بنانے کے لیے سیاسی اور تکنیکی ماہرین کی معاونت حاصل کی گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نیشنل پارٹی بلوچستان کے مسائل کو ڈائیلاگ کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کرے گی۔ سندھ میں سیاسی سرگرمیوں میں تیزی آ گئی ہے۔ ایم کیو ایم پاکستان، پیپلز پارٹی اور جی ڈی اے سمیت دیگر جماعتوں کے امیدواروں نے عوامی رابطہ مہم تیز کر دی ہے۔ تفصیل حسن ناصر صدیقی سے۔ جماعت اسلامی کراچی نے انتخابات 2024 کے لیے منشور کراچی کا اعلان کیا ہے۔ جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان نے نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ شہر کراچی کے عوام کا جماعت اسلامی پر اعتماد میں مزید اضافہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انتخابات میں کامیابی کے بعد 650 ملین گیلن پانی کی روزانہ فراہمی کے منصوبے کو فوری طور پر مکمل کریں گے۔ کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کے صدر سعید غنی نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی مقبولیت اور منشور کے باعث دیگر جماعتوں سے لوگ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور NA 201 کے امیدوار سید خورشید احمد شاہ نے پنو عاقل میں الیکشن مہم کے دوران جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں ملک بھر میں عوام کی خدمت کر رہی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ فے کے صدر اور GDA کے رہنما پیر سید صدر الدین شاہ نے شاہپور چاکر میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ GDA آئندہ انتخابات میں بھرپور کامیابی حاصل کرے گی۔ نیوز کانفرنس میں جمعیت علماء اسلام کی قومی اسمبلی کے NA 210 سانگھڑ 2 کے امیدوار شعیب عباسی نے پاکستان مسلم لیگ فے کی قومی اسمبلی کی امیدوار سائرہ بانو کے حق میں دستبردار ہونے کا اعلان کیا۔ اس طرح جمعیت علماء اسلام PS 44 سانگھڑ 5 کے امیدوار شائستہ عباسی PML فے کے امیدوار محمد بخش خاصخیلی کے حق میں دستبردار ہو گئے۔ شہرات پور میں عوامی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ فے کے صدر اور GDA کے رہنما پیر سید صدر الدین شاہ نے کہا کہ پاکستان مسلم لیگ فنکشن نے ہمیشہ عوام کے حقوق کی بات کی ہے۔ پنو عاقل میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ناصر حسین شاہ نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد پارٹی ہے جو الیکشن کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون سندھ کے صدر بشیر میمن نے GDA کے رہنما سید جلال شاہ جاموٹ کے ہمراہ مٹیاری میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف کے ویژن پر عمل کرنا ہے۔ الیکشن کمیشن سندھ نے عام انتخابات 2024 کے لیے سندھ بھر میں انتخابی مہم کے لیے ضابطہ اخلاق جاری کیا ہے۔ حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ ننکانہ صاحب کی تحصیل سانگلہ ہل کے علاقے میں کارنر میٹنگ سے خطاب میں رہنما مسلم لیگ نون چودھری برجیز طاہر نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون نواز شریف کی قیادت میں عوام کی خدمت کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں اس وقت ایسی کوئی قیادت موجود نہیں جو نواز شریف کا مقابلہ کر سکے۔ ملک سے مہنگائی اور بے روزگاری کے خاتمے کے لیے عوام 8 فروری کو شیر کے نشان پر مہر لگا کر نواز شریف کو کامیاب کرائیں۔ لاہور میں اپنے انتخابی حلقے NA 127 میں ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے امیدوار عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے کہ آنے والا دور شیر کا ہے۔ عوام نے حلقہ NA 127 میں ہمیشہ نواز شریف کو کامیاب کرایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون کا ہر دور ترقی اور عوامی خدمت سے عبارت ہے۔ ایک مرتبہ پھر ملک کو حقیقی خوشحالی کی راہ پر گامزن کریں گے۔ 2018 میں جو پاکستان نواز شریف نے ہمیں دیا اس میں مہنگائی 4% تھی کہ نہیں تھی؟ پیٹرول 63 روپے ملتا تھا، ڈالر 100 روپے پہ تھا، آٹا سستا تھا، گھی سستا تھا، بجلی آتی تھی سستی آتی تھی، گیس آتی تھی سستی آتی تھی۔ آج آپ کا جوش، آپ کا جذبہ اور جس شدت کی ٹھنڈ میں آپ یہاں موجود ہیں یہ بتا رہا ہے کہ آنے والا دور شیر کا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ
रहनुमा मुस्लिम लीग नून मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा है कि मुल्क की मईशत मुस्तहकम करने का विजन और तजर्बा सिर्फ नवाज शरीफ के पास है। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ के वज़ीर आज़म बनने के बाद मुल्क तरक्की की राह पर दोबारा गामजन होगा। कसूर के हल्के खडियां खास में नून लीग के वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ जब भी हुकूमत में आए मईशत का पहिया चला है। उन्होंने कहा कि नौजवानों को 8 फरवरी के बाद तरक्की के बेहतर मौके मुयस्सर आएंगे। और नाज़रीन, साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अकरम दुरानी की सियासत का आगाज़ कब और कैसे हुआ? अकरम खान दुरानी कब वफाकी वज़ीर और वज़ीर आला बने, बता रहे हैं इलेक्शन सेल से सईद वज़ीर अपनी इस रिपोर्ट में। सीनियर सियासतदान अकरम खान दुरानी ने सियासत का आगाज 1988 में जमीयत उलमा इस्लाम में शमूलियत से किया और 1988 से लेकर 2018 तक 3 बार सूबाई रुकने असम्बली बने और 2002 से 2007 तक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के ओहदे पर फाइज रहे। साल 2013 के आम इंतखाबात में अकरम खान दुरानी 78,294 वोट लेकर मर्द मैदान ठहरे, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल नसीब अली शाह ने 45,392 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। 2018 के आम इंतखाबात में अकरम खान दुरानी को शिकस्त का सामना करना पड़ा। उन्होंने 1,06,842 वोट हासिल किए। उनके मद्दे मुकाबिल ने 1,13,843 वोट लिए। 2018 के आम इंतखाबात में अकरम खान दुरानी अपोजिशन लीडर ऑफ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बने। 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात में अकरम खान दुरानी बन्नू से सूबाई असम्बली के 2 हलकों से इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। सईद वजीर, FTV न्यूज़। और नाज़रीन, कराची के जिला कुरंगी में कौमी असम्बली की 3 जबकि सूबाई असम्बली की 7 नशिस्तें शामिल हैं। शहर कायद के इस इलाके में इंतखाबी सरगर्मियों की सूरत हाल बता रहे हैं सैयद जहांगीर अली। जिला कुरंगी में कुल रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 14,71,326 है। ये 3 कौमी असम्बली के हलकों पर मुश्तमिल है, जिसमें शाह फैसल कॉलोनी समेत मलीर के कुछ इलाके भी शामिल हैं। जिला कुरंगी के लिए इंतखाबात 2024 में कौमी असम्बली की नशिस्त हल्का 232 में कुल 267 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं, जिसमें रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 5,81,000 से ज्यादा है और इस हल्के में 1430 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं। जिला कुरंगी की कौमी असम्बली के दूसरे हल्के NA 233 में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 5,29,855 है और यहाँ वोटर्स के लिए 288 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं, जबकि पोलिंग बूथ की तादाद 1,533 है। कौमी असम्बली के तीसरे हल्के 234 जिला कुरंगी में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 3,14,450 है, जिसके लिए 195 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं और इसमें 1880 पोलिंग बूथ शामिल हैं। हल्के की आवाम का कहना है कि इंतखाबात 2024 में वो अपने मुंतखब नुमाइंदों को वोट देंगे। जो आता है वो ये बोलता है कि जी हम रोटी देंगे, कपड़ा देंगे, मकान देंगे। मसाइल बहुत सारे, एक नहीं है। सड़कें सही नहीं है, पानी के लिए परेशान है लोग, वोट जाया नहीं करेंगे। कुरंगी जिले के हलकों में MQM पाकिस्तान, महाजिर कौमी मूवमेंट, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर सियासी जमातों के उम्मीदवारों के दरमियान सख्त मुकाबला है। इस हल्के में सूबाई असम्बली की 7 नशिस्तें हैं, जिनमें PS 90 में मॉडल कॉलोनी के इलाके शामिल हैं। इसमें रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 1 लाख से ज्यादा है, जिसके लिए 128 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं, जिसमें 1430 पोलिंग बूथ शामिल हैं, जिनमें 730 मर्दों और 700 खवातीन के लिए हैं। PS 91 में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 1 लाख है, जिसके लिए 143 पोलिंग स्टेशन बनाए गए हैं, जिनमें 1407 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं। कुरंगी जिले में सूबाई असम्बली की PS 92 में 143 पोलिंग स्टेशन, PS 93 में 110 पोलिंग स्टेशन, PS 94 के लिए 123 पोलिंग स्टेशन, PS 95 के लिए 67 पोलिंग स्टेशन, जबकि PS 96 के लिए पोलिंग स्टेशन कायम किए गए हैं। वोट एक कौमी फरीजा है, जिसका दुरुस्त इस्तेमाल एक बेहतर मुस्तकबिल की जमानत है। सैयद जहांगीर अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की पनागाहें और ट्रेनिंग मराकज़ की मौजूदगी के वीडियो शवाहिद सामने आ गए हैं। अफगानिस्तान के इलाके कुन्नड़ में TTP के दहशतगर्दों ने एक तकरीब में शिरकत की, जिसमें मुतअद्दिद अफगान रहनुमा भी शरीक थे। वीडियो में दहशतगर्द अजमत लाला और मौलवी फ़कीर की मौजूदगी भी देखी जा सकती है। जहां एक तरफ अफगान तालिबान का दावा है कि अफगानिस्तान में TTP के कोई ठिकाने नहीं है, वहीं ये तकरीब अफगानिस्तान में तहरीके तालिबान पाकिस्तान की मौजूदगी का खुला सबूत है। कलादम TTP अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रही है, जिसका अफगान हुकूमत को बखूबी इल्म है। TTP की पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्द कार्रवाइयों की बुनियादी वजह अफगान तालिबान का TTP को महफूज पनागाहें मुहैया करना है। अफगान उबूरी हुकूमत दहशतगर्दों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करके खित्ते को दहशतगर्दी से पाक करे।
صوبہ بلوچستان کے نگراں وزیر اطلاعات جان اچکزئی نے کوئٹہ میں پریس بریفنگ میں بتایا کہ ایرانی جارحیت کے بارے میں پاکستان کا موقف واضح ہے کہ جیش العدل نامی کسی بھی تنظیم کا پاکستان میں وجود نہیں۔ جان اچکزئی نے کہا کہ پاکستان کو ان دنوں کئی محاذوں پر کامیابی ملی ہے۔ وطن عزیز پر ضرب کی مذموم کوشش کو عسکری قیادت کی حکمت عملی نے ناکام بنایا، جس سے اقوام عالم میں پاکستان کی قدر و منزلت میں اضافہ ہوا ہے۔ ایران کے پاکستانی حدود پر میزائل حملے اور اس کے جواب پر عوام نے اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ کوئی بھی غلط فہمی میں نہ رہے کہ وہ پاکستان پر حملہ کر سکتا ہے، کیونکہ ہماری فوج ہر حملے کا جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ پاکستان نے ایران کو بہت مؤثر جواب دیا ہے۔ اس نے اٹیک کیا ہے تو پاکستان نے اس کا بڑا مؤثر جواب دے دیا ہے، اور میرا خیال ہے اس سے بھی اس کو کافی سبق حاصل ہو گیا ہوگا۔ کہ آپ کبھی بھی یہ غلط فہمی میں نہ رہے کہ پاکستان پر حملے کرنے کا سوچ بھی سکے۔ ہماری فوج صلاحیت رکھتا ہے ان جیسے ملکوں کو اب جواب دینے کا، اور یہاں پر سارے عوام، پاکستانی عوام اپنے فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ہر دم کھڑے، اور ایران یہ کبھی بھی غلطی نہ کرے، اس کے لیے آخری غلطی ہوگا۔ چاہے کوئی بھی ملک ہو، جو بھی پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرہ ہوگا، اس کو پاکستان بھرپور جواب دینے کی پوری صلاحیت رکھتا ہے۔ اور میرے خیال کے مطابق جو ابھی ایران کی طرف سے حرکت ہوئی ہے، اس کے جواب میں جو پاکستان نے کیا، میرے خیال کے مطابق انہوں نے یہ بتا دیا ہوا ہے کہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ دیکھنے والا جو ہے اس کی آنکھ نکالی جا سکتی۔ ایران کی جانب سے جس طرح پاکستان کی حدود میں جو ہے انہوں نے میزائل داغے، ہم مذمت کرتے ہیں اور یہ 1000 بار مذمت کرتے ہیں۔ پاکستان کو رسپونڈ کرنا چاہے تھا، اسی طرح کا رسپونڈ کیا ہے۔ آپ میری سالمیت کے لیے سوال نشان بن جاتے ہیں تو میں تو رسپونڈ کروں گا۔ پاکستان نے جواب تو اچھا دیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بھی زیادہ جواب دینا چاہیے کہ جس کا دل کرتا ہے وہ بدماشی کر رہا ہے اور ہماری شرافت کو جو ہے وہ کمزوری پہ دلیل دیتا ہے۔ ہم کمزور نہیں ہیں، ہم شرافت سے زندگی گزار رہے ہیں، ہم امن کے دائی ہیں، تو ہمیں امن میں رہنے دو، نہ کہ ہمیں ایگریسو ہونے کا پر مجبور کرو کہ ہم آپ کو ایسا جواب دیں کہ آپ ساری زندگی یاد رکھیں۔ پاکستان نے بہت اچھا اقدام کیا ہے، اس کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے اور بھی دینا چاہیے تاکہ آئندہ کوئی ایسا کام نہیں کرے۔ پاکستان کی سالمیت کے اوپر ایک حملہ ہے، یہ ایسے وقت میں جب پوری عالم جو ہماری جو اسلام ہے اس کو اتحاد بین المسلمین کی ایک ضرورت ہے، مگر افسوس کے ساتھ ہمیں یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ایران کی جانب سے جو پاکستان کی جو حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جو حملہ کیا گیا، اس کی ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ پاکستان کو جب بھی کسی ملک نے ٹارگٹ کیا ہے تو ہسٹری موجود ہے، تو اس کو بھرپور طریقے سے پاکستان نے جو ہے جوابی کارروائی میں اس کو جوابی حملہ دیا ہے اچھی طریقے سے۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی دفاع کے چیئرمین مشاہد حسین سید نے کہا ہے کہ پاکستان نے پاک ایران معاملے کو مؤثر طریقے سے حل کیا۔ مشاہد حسین سید کے پی ٹی وی کو خصوصی انٹرویو کی تفصیل بتا رہے ہیں یاسر حسین۔ پی ٹی وی کو خصوصی انٹرویو دیتے ہوئے سینٹ کی قائمہ کمیٹی دفاع کے چیئرمین مشاہد حسین سید نے کہا کہ حالیہ دنوں میں ایران کی جانب سے پاکستان کی سرزمین پر کیے گئے حملے نے اپنی نوعیت کے ایک منفرد بحران کو جنم دیا تھا، تاہم پاکستانی قیادت کی جانب سے بروقت جواب نے اس معاملے کو خوش اسلوبی سے نمٹایا۔ Our leadership met that challenge with flying colors. We saw in the process deft diplomacy, nuanced statements. We saw mature media messaging without jingoism, without creating an atmosphere which is warlike, and accomplishing the mission successfully. And I think it was done in a superb manner, and it shows that the system works in terms of coordination. مشاہد حسین سید نے کہا کہ پاکستان اور ایران برادر اور دوست ملک ہیں، دو طرفہ اور بین الاقوامی معاملات پر دونوں ملکوں کا موقف ایک رہا ہے اور دونوں ملکوں نے ایک دوسرے کا ساتھ دیا۔ From the Iranian side, I think that we have had a very good track record of relationship. Iran was the first country to recognize Pakistan when we became independent. And then during the two wars, 1965 and 1971, Iran provided us with strategic depth on issues of Kashmir, on other issues of Pakistan's core interests. Iran has been supportive. From Pakistan also, under every government, irrespective of political parties, whether it's a military government or a civilian government, Pakistan has ensured that Pakistan will not do anything against the interests of Iran. مشاہد حسین سید کا کہنا تھا کہ پاکستان اور ایران کو باہمی مشاورت اور گفت و شنید کے ذریعے مسائل کا حل نکالنا ہوگا۔
यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कुछ बात करेंगे इसराइल की बर्बरियत के हवाले से। इसराइल की जानिब से फ़लस्तीन में दहशत गर्दी का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान इसराइली हमलों में मज़ीद 178 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक सेहूनी फोर्सेस की जानिब से नस्ल कुशी की कार्रवाइयों में 25,105 निहत्ते फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। हमलों में अब तक 62,600 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हुए हैं, जबकि हज़ारों लापता हैं। काबिज़ फोर्सेस खान यूनिस और रफ़ा समेत दीगर इलाकों में मुसलसल बमबारी कर रही हैं। इसराइली फोर्सेस ने मगरबी किनारे में छापामार कार्रवाइयों के दौरान मुतादिद फ़लस्तीनियों को गिरफ्तार कर लिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन के मुताबिक गज़ा के शहरियों को कहत और भूख का सामना है। जंगज़दा इलाके का हर बासी इस कर्ब से गुजर रहा है। एक जानिब इसराइल फ़लस्तीनियों पर बम बरसा रहा है और दूसरी जानिब इन तक आलमी इमदाद पहुँचने की राह में रुकावटें हाइल करके जिंदा दरगोर कर रहा है। इसराइली फ़ौज ने तस्लीम किया है कि जनूबी गज़ा में लड़ाई के दौरान इसका एक और फ़ौजी हलाक जबकि 3 ज़ख्मी हो गए। अदादो शुमार के मुताबिक जंग में अब तक 531 इसराइली फौजी हलाक हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने एक बार फिर गजा में इंसानी बुनियादों पर जंग बंदी और तमाम यरगमालियों की गैर मशरूत रिहाई का मुतालबा किया है। युगांडा के दारुल हुकूमत कंपाला में गैर वाबस्ता तहरीक के सरबराह इजलास से खिताब करते हुए सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि गजा जंग से अक़वाम मुत्तहिदा भी मुतासर हुआ है और इसके अमले के 152 अफराद हलाक हो चुके हैं। लोग न सिर्फ बमों और गोलियों से बल्कि खुराक और पीने के लिए साफ पानी ना मिलने से भी मर रहे हैं। अस्पतालों में बिजली और दवाएं तक मुयसर नहीं। लोग हमलों से महफूज रहने के लिए नकल मुकानी करने पर मजबूर हैं। उन्होंने कहा कि अगर तनाज़ा मज़ीद तवालत इख्तियार करता है तो इससे आलमी अमन और सलामती को बड़ा खतरा है। स्पेन के इक़्तिसादी शहर बार्सिलोना में इसराइल के खिलाफ और गजा के हक में रैली का इनेकाद किया गया। शहरियों ने फ़लस्तीनियों के लिए अपनी भरपूर हिमायत जाहिर करते हुए गजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा किया। शुरका ने फ़लस्तीनी परचम उठा रखे थे और उन्होंने आज़ाद फ़लस्तीन के हक में नारे लगाए। मुजाहिरीन में बड़ी तादाद में ख़वातीन भी शामिल थीं। उन्होंने यूरोपीय यूनियन और दूसरी आलमी ताकतों से मुतालबा किया है कि गजा में निहत्ते शहरियों की नस्ल कुशी का सिलसिला फ़ौरन बंद किया जाए। और अब कुछ दीगर मजीद कौमी खबरों में आपको बताएं कि सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने निजी बैंकों को बैंक फ्रॉड करने वालों को ब्लैक लिस्ट करने की हिदायत की है। उन्होंने कहा है कि बैंकिंग मुहतसिब बैंक फ्रॉड का मामला स्टेट बैंक के साथ उठाए ताकि बैंकिंग फ्रॉड करने वालों की बैंकिंग सहूलियात को मुनक़ता किया जा सके। UBL और बैंक अल-फलाह की जानिब से अलग अलग अपीलों को मुस्तरद करते हुए सदर मुमलिकत ने फ्रॉड के मुतासरीन को 27 लाख से ज़ायद रकम वापस करने की हिदायत की। सदर मुमलिकत ने कहा कि निजी बैंक ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में स्टेट बैंक की हिदायत पर अमल दरामद में नाकाम रहे। उन्होंने कहा कि बैंक ट्रांजैक्शन में बदइंतजामी पर शिकायत कुनिंदगान के नुकसान को पूरा करने के जिम्मेदार हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने प्रोफेशनल सहाफ़ियों को रिहायशी प्लॉट्स देने का ऐलान कर दिया। वज़ीर आला ने कहा कि सहाफ़ी बिरादरी को शफाफ कुरानंदाज़ी के जरिए रिहायशी प्लॉट्स दिए जाएंगे। सहाफ़ी बिरादरी की रिहाइश के मसाइल के हल के लिए रावी डेवलपमेंट अथॉरिटी में 200 एकड़ ज़मीन मुख्तस की है, जिसमें प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के रिपोर्टर्स, फोटोग्राफर्स और कैमरामैनों को मजमूई तौर पर 3,300 प्लॉट्स दिए जाएंगे। मोहसिन नकवी ने कहा कि रिपोर्टर्स को 7 मरले जबकि कैमरामैन और फोटोग्राफर्स को 3-3 मरले का प्लॉट दिया जाएगा। प्लॉट के हुसूल के लिए अहलियत का इश्तिहार पीर के रोज़ अखबारात में दिया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा के लिए एडिशनल सेक्रेटरी खारजा सफ़ीर सैयद हैदर शाह ने युगांडा के शहर कंपाला में गैर वाबस्ता ममालिक की तहरीक के 19वें सरबराही इजलास से खिताब करते हुए कहा कि मौजूदा कसीरुल जहती आलमी चैलेंजेस पर मौसर बैनुल अक़वामी ताउन के जरिए ही काबू पाया जा सकता है। एडिशनल सेक्रेटरी खारिजा ने तरक्की पजीर ममालिक में मुतवाज़न और पायदार समाजी और इक़्तिसादी तरक्की को यकीनी बनाने के लिए तिजारत और टेक्नोलॉजी के निज़ाम में इस्लाहात के लिए फौरी इक़दाम को ज़रूरी करार दिया। उन्होंने जम्मू और कश्मीर के तनाज़े को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों और कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक जल्द हल करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया। और नाज़रीन, गैर कानूनी अफ़गान बाशिंदों की वतन वापसी का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रोज़ 634 अफ़गान शहरी अपने वतन वापस चले गए। अब तक पाकिस्तान से वापस जाने वाले गैर कानूनी अफ़गान बाशिंदों की तादाद 4,71,000 से ज़्यादा हो चुकी है। अफ़गान बाशिंदों की बावकार अंदाज में वापसी के लिए हर ज़िले में आर्जी कैंप कायम किए हैं, जहाँ रिहायशी सहूलतें फराहम की गई हैं। मुल्तान कोर के ज़ेरे एहतमाम उकाड़ा गैरिसन में पाक फौज और रॉयल सऊदी लैंड फोर्सेस की मुश्तरका अस्करी ट्रेनिंग का आगाज़ कर दिया गया है। इस मौके पर दोनों ममालिक के कौमी परचम की रूनुमाई के दौरान कौमी तरानों की धुनें भी बजाई गईं। ISPR के मुताबिक मुश्तरका ट्रेनिंग के आगाज़ पर दोनों ममालिक के फौजी दस्तों ने बेहतरीन अस्करी ड्रिल पेश की। मुश्तरका तरबियती प्रोग्राम के जरिए दोनों ममालिक की अफवाज के दस्तों को क्लासरूम सेशंस और इज्तिमाई जंगी सलाहियतों को निखारने का मौका मिलेगा।
افتتاحی تقریب کے آخر میں مہمان خصوصی نے دونوں ملکوں کی افواج کے افسروں اور جوانوں کو مشترکہ ٹریننگ کے بیجز بھی لگائے۔ اور اب خبر شامل کریں گے بھارت کے شہر ایودھیا سے، جہاں رام مندر کے افتتاح کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی انتخابات میں کامیابی کے لیے مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو پامال کر رہی ہے۔ دوسری جانب بھارت برطانوی سکھ برادری کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ تفصیل عبداللہ شاد کی اس رپورٹ میں۔ بھارت کے شہر ایودھیا میں رام مندر کا افتتاح ہونے جا رہا ہے۔ در حقیقت بھارتی جنتا پارٹی اس سال ہونے والے لوک سبھا چناؤ اسی رام مندر کی بنیاد پر جیتنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اشتعال انگیز تقاریر کے ذریعے بھارت کی دوسری بڑی مذہبی اکثریت مسلمانوں کو برا بھلا کہا جا رہا ہے۔ رام مندر کے افتتاح کی تیاریوں سے مسلمانوں کی تلخ یادیں ایک بار پھر تازہ ہو گئی ہیں۔ ہندو انتہا پسندوں نے 1992 میں بابری مسجد کو شہید کر دیا تھا تاکہ رام مندر کو تعمیر کیا جا سکے۔ بالآخر سنگھ پریوار نے 3 دہائیوں بعد بابری مسجد کی جگہ رام مندر کھڑا کر کے ہندو راشٹر کے قیام کی طرف ایک اور قدم بڑھایا ہے۔ محض مسلمانوں کی مساجد ہی نہیں، انتہا پسند ہندوؤں کے ہاتھوں بھارت کے گرجا گھر اور گردوارے بھی محفوظ نہیں۔ RSS اس مذموم ارادے کو ظاہر کر چکی ہے کہ بھارت میں 36,000 مساجد اور مدارس کو گرا کر ان کی جگہ مندر بنائے جائیں گے۔ مودی سرکار اپنے خونی کارندوں کے ذریعے دنیا بھر میں قتل و غارت گری میں مصروف ہے۔ برطانوی سکھ برادری کو بھارت جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ برطانیہ کے ارکان پارلیمان نے سیکیورٹی منسٹر سے ملاقات کی درخواست کی ہے۔ یاد رہے کہ بھارتی حکومت اپنے ایجنٹوں کے ذریعے برطانیہ میں سکھ رہنما اوتار سنگھ کھنڈا اور کینیڈا میں ہردیپ سنگھ نجر کو قتل کر چکی ہے، اور امریکہ بھی نیو یارک میں سکھ رہنما گرپتونت سنگھ پنو کے قتل کی ناکام بھارتی سازش بے نقاب کر چکا ہے۔ عبداللہ شاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ بات کریں گے مقبوضہ وادی کشمیر کی، جہاں گاؤں کا دل قتل عام کے متاثرین 34 سال گزرنے کے باوجود آج بھی انصاف سے محروم ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کی طرف سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی فوجیوں نے 21 جنوری 1990 کو سری نگر کے علاقے گاؤں کدل میں پرامن مظاہرین پر اندھا دھند فائرنگ کر کے 50 سے زائد نہتے شہریوں کو شہید کر دیا تھا۔ مظاہرین ایک رات پہلے فوجیوں کے ہاتھوں متعدد خواتین کی بے حرمتی کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی فوجیوں نے مقبوضہ جموں کشمیر میں 1989 سے اب تک قتل عام کے متعدد واقعات میں 96,287 کشمیریوں کو شہید کیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ قتل عام کا مقصد کشمیری عوام میں خوف و دہشت پیدا کرنا اور کشمیریوں کا بڑے پیمانے پر قتل کر کے علاقے میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنا تھا۔ بھارتی فورسز نے 26 جنوری کو بھارتی یوم جمہوریہ سے قبل مقبوضہ جموں کشمیر میں حفاظتی اقدامات کے نام پر پابندیاں مزید سخت کر دی ہیں۔ فوجیوں نے علاقے میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں اور گشت بڑھا دیا ہے۔ یوم جمہوریہ کی مرکزی تقریب کے مقام سمیت سری نگر اور جموں میں بھارتی فورسز کی اضافی نفری تعینات کی گئی ہے۔ عوامی مقامات کی نگرانی کے لیے CCTV کیمرے نصب کیے گئے ہیں۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں گاؤں کدل، ہندواڑہ، کپواڑہ، سوپور اور دیگر قتل عام کے واقعات کے خلاف مظفر آباد میں انٹرنیشنل فورم فار جسٹس اینڈ ہیومن رائٹس کے زیر اہتمام ایک احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے علاقے میں بھارتی فورسز کے جنگی جرائم کے خلاف نعرے لگائے۔ ضلع پونچھ میں بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں مزید 5 کشمیری نوجوانوں کے اغوا اور دوران حراست تشدد کی اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ بھارتی اخبار انڈین ایکسپریس میں شائع ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ تمام متاثرہ نوجوان ضلع کے علاقے ٹوپاپیر کے رہنے والے ہیں۔ ان نوجوانوں کی شناخت ریاض، فاروق، اسرائیل، جمیل اور عرفان کے ناموں سے ہوئی ہے۔ ناظرین، بھارت نے نہ صرف 7 دہائیوں سے مقبوضہ کشمیر پر غیر قانونی تسلط جما رکھا ہے بلکہ ہزاروں کشمیریوں کو وطن چھوڑنے پر مجبور بھی کر رہا ہے۔ ایسی ہی داستان مقبوضہ سے آزاد کشمیر ہجرت کرنے والے محمد اسحاق کی بھی ہے۔ عدیل احمد خان کی رپورٹ۔ یہ ہے مظفر آباد میں قائم کشمیری مہاجرین کا کیمپ اور یہ ہے محمد اسحاق، جو مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کے مظالم سے تنگ آ کر 30 برس قبل اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہوئے۔ میں 93 میں یہاں پہ ہجرت کر کے آیا اور وہاں پہ جو ظلم تھا، ظلم کے ذریعے لوگوں کی زبانیں بند کر دی۔ جو بندہ ان کی اپنی آزادی کی آواز اٹھاتا اس کو جا کے یا تو وہ قتل کر دیتے یا جا کے کہیں اس کو جیل میں ڈال دیتے۔ تو وہ وقت اور یہ وقت آپ دیکھیں، دن بدن ہندوستان کے ظلم بڑھتے ہی جا رہے ہیں۔ ہجرت کے دوران محمد اسحاق لائن آف کنٹرول پر بھارتی افواج کی جانب سے بچھائی گئی بارودی سرنگ کی زد میں آ کر اپنا پاؤں بھی گنوا بیٹھے۔ انہوں نے راستے میں بارودی سرنگیں لگائی ہیں، جبکہ یہ بھی اقوام متحدہ کی قراردادوں کے خلاف ہیں کہ یہاں پہ جو بھی بندہ بارڈر ایریا پہ کوئی بارودی سرنگ نہیں لگا سکتا۔ اس سے میرا پاؤں بھی زخمی ہو گیا۔ محمد اسحاق گو کہ اب آزاد کشمیر کی آزاد فضاؤں میں پرسکون زندگی گزار رہے ہیں، مگر وطن کی یاد اور بھارتی پنجہ استبداد سے آزادی کی تڑپ آج بھی ان کے دل میں معجزن ہے۔ محمد اسحاق سمیت لاکھوں کشمیری
آج مہذب، امن پسند اور انسانی حقوق کے علم برداروں بالخصوص اقوام متحدہ سے سراپا سوال ہیں کہ بھارت نے ان کا حق آزادی تو چھینا ہی، مگر اس کے ساتھ ہی ان کے پیاروں اور ان کے وطن کو ان سے جدا کر دیا۔ اس کا حساب کون دے گا؟ عدیل احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مظفر آباد۔ نگراں وفاقی وزیر برائے مذہبی امور انیق احمد نے کہا ہے کہ صحت مند معاشرے کے قیام کے لیے مسجد و محراب کا کردار بنیادی اور انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ لاہور کی تاریخی بادشاہی مسجد میں صحت مند معاشرے میں مساجد کے کردار کے حوالے سے سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ محراب و منبر سے اٹھنے والی آواز توانا اور مؤثر ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب نے مل کر پاکستان کے مستقبل کو روشن بنانا ہے۔ نگران وفاقی وزیر صحت ڈاکٹر ندیم جان نے کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح مسجد نبوی میں بیک وقت کئی امور طے پاتے تھے، اسی طرح آج بھی مسجد کے اس نظام کو فعال کیا جائے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ مسجد میں ان سرگرمیوں کے فعال ہونے سے ایک خوشحال معاشرہ جنم لے گا۔ سیمینار سے نگران صوبائی وزیر صحت پروفیسر جاوید اکرم، نگران صوبائی وزیر اوقاف اور چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا سید محمد عبدالخبیر آزاد سمیت دوسرے مقررین نے بھی خطاب کیا اور معاشرے میں مساجد کے فلاحی اور اصلاحی کردار کو مزید مؤثر کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے قربان لائنز کا دورہ کیا اور پولیس کی رہائش گاہوں کی تعمیر کے منصوبے پر ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی کہ رہائش گاہوں کے کام کو جلد مکمل کیا جائے اور معیار کو ہر صورت برقرار رکھا جائے۔ انہوں نے کہا کہ 31 جنوری سے قبل اپارٹمنٹس کے 3 فلور مکمل کر کے الاٹ کر دیے جائیں گے۔ بریفنگ کے دوران وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ 6 منزلہ عمارت میں 24 اپارٹمنٹس بنائے جا رہے ہیں۔ بلوچستان کے عوام کو صحت کی بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے ایف سی بلوچستان کی جانب سے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ بولان کے علاقے بی بی نانی کے مقام پر ایف سی بلوچستان کی جانب سے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ میڈیکل کیمپ میں 1283 مریضوں کو مفت طبی معائنہ اور ادویات کی فراہمی کے ساتھ ضرورت مند خاندانوں میں راشن پیکیجز بھی تقسیم کیے گئے۔ گورنر ہاؤس سندھ میں سیرت کانفرنس کا انعقاد ہوا، جس کی صدارت دربار عالیہ عیدگاہ شریف کے سجادہ نشین پیر نقیب الرحمان نے کی۔ تقریب میں گورنر سندھ کامران ٹھسوری، علماء کرام اور نعت خوانوں سمیت کثیر تعداد میں شہریوں نے شرکت کی۔ کانفرنس سے خطاب میں پیر نقیب الرحمان کا کہنا تھا کہ دنیا و آخرت کی کامیابی کے لیے مسلمانوں کو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر حقیقی معنوں میں عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے۔ تقریب کے اختتام پر وطن عزیز کی سلامتی، خوشحالی، افواج پاکستان کی سربلندی، اتحاد بین المسلمین اور فلسطین و مقبوضہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کے لیے خصوصی دعا کرائی گئی۔ لیسکو ترجمان کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریجن بھر میں 429 کنیکشنز بجلی چوری میں ملوث پائے گئے۔ تمام بجلی چوروں کے خلاف FIRs کی درخواستیں متعلقہ تھانوں میں دائر کی گئیں، جبکہ 22 ملزمان کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ بجلی چوروں کو 1 کروڑ 37 لاکھ روپے سے زائد جرمانہ کیا گیا ہے۔ جنوبی پنجاب میں بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ ایک روز میں مزید 66 صارفین کو بجلی چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا۔ آپریشن میں 2 کروڑ 91 لاکھ 90 ہزار روپے وصول کیے گئے ہیں۔ رحیم یار خان اور مظفر گڑھ میں 2 زرعی ٹیوب ویل صارفین نے کنیکشن منقطع ہونے پر 4 لاکھ 30 ہزار روپے واجبات ادا کر دیے۔ درس و تدریس کے شعبے سے وابستہ وادی مہران کے فرزند نے قرآن پاک سے اپنی محبت و عقیدت کا اظہار منفرد انداز میں کیا ہے۔ دیکھتے ہیں حسن ناصر صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ سندھ کے شہر خیرپور ناتھن شاہ کے علاقے بوڑی شریف سے تعلق رکھنے والے ماسٹر عبدالغنی ایک عاشق قرآن ہیں، جنہوں نے نہ صرف طویل عرصے تک اپنے علاقے کے بچوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کیا، بلکہ پہلے خود کلام پاک کی باترجمہ تعلیم حاصل کی اور اس کے بعد عقیدت دل کے زیر اثر اپنے ہاتھ سے کلام پاک کے نسخے 4 مرتبہ نہ صرف تحریر کیے، بلکہ 70 برس کی عمر میں کھاریاں کے شہر کے مدرسے کے خطاط حبیب الرحمان سے خطاطی سیکھی تاکہ کلام پاک کو خوبصورت اور دلنشین انداز میں تحریر کیا جا سکے۔ یہ کام میں نے اپنے دلی سکون اور اپنے اللہ تعالیٰ سے اپنی محبت کا اظہار اس طریقے سے کیا ہے۔ یہ میسیج پوری دنیا کے مسلمان بھائیوں کو یہ دیتا ہوں کہ آپ اس چیز سے محبت رکھیں، اس کو لکھیں بھی، پڑھیں بھی، اور اس میں جو لکھا گیا ہے اس پہ عمل کریں۔ ماسٹر عبدالغنی نے کلام پاک کی ہر سورہ کے آغاز میں نئے انداز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کو انتہائی دلکش انداز میں تحریر کیا ہے۔ ماسٹر عبدالغنی کی اس عظیم کاوش کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے سندھ یونیورسٹی جام شروع کے علاوہ دیگر تعلیمی اداروں کی جانب سے تعریفی اسناد سے نوازا گیا۔ قرآن کریم سے عشق کا یہ انداز امت مسلمہ کے لیے ایک قابل ستائش مثال ہے،
जिसे जितना सराहा जाए कम है। हसन नासिर सिद्दीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। पाक्स एंड हार्टिकल्चर अथॉरिटी ने पौधों की नुमाइश नशोनुमा की नई तकनीक मुतारिफ कराई है, जिससे पौधे निस्बतन कम जगह पर उगाए जा सकते हैं। बोनसाई पौधों के बारे में बता रही हैं वरदा सलीम। खूबसूरत और दीदा जेब नन्हे मुन्ने पौधे कोई डेकोरेशन पीस नहीं बल्कि जीते जागते दरख्त हैं जो अपनी अफादियत और माहौल दोस्ती के बाइस किसी तरह से भी दूसरे पौधों से कम नहीं। आप सोच रहे होंगे कि ये कुछ छोटे रह गए हैं। जी नहीं, इन्हें बोनसाई तकनीक इस्तेमाल करते हुए खुद ही छोटा रखा गया है। बोनसाई एक जापानी तकनीक है जिसके जरिए दरख्तों का कद बढ़ने नहीं दिया जाता। PHA ने पहला जो बोनसाई म्यूजियम है पाकिस्तान का वो कायम कर दिया है और वो इस वक्त जिलानी पार्क में मौजूद है। जो प्लांट्स यहाँ पर नजर आ रहे हैं से किसी की उम्र 10 साल है, किसी की 15 साल है, वो एक लुक वाइज जो है वो एक पूरे दरख्त की जो है वो लुक दे रहे हैं, लेकिन उनकी हाइट जो है किसी की 2 फीट है, किसी की 3 फीट है। बोनसाई जनियाती तौर पर बोने पौधे नहीं हैं, बल्कि ऐसे पौधे हैं जिन्हें बढ़ने की तकनीकों जैसे कंटेनर्स के साइज को महदूद करने, कलियों को चुटकी लगाने, शाखों की कटाई और खादों की मोहतात पाबंदी के जरिए छोटा रखा जाता है। छोटे छोटे दरख्त देख के बड़ी खुशी महसूस होती है। इस तरह के पार्क बनाने चाहिए बागबानी की अवेयरनेस के लिए। ये हम घरों में भी लगा सकते हैं और आउटडोर भी रख सकते हैं। इन पौधों को महदूद रखने से उनकी अफादियत मुतासिर नहीं हुई और ये कम जगह पर लगाए जा सकते हैं। PHA इस तकनीक के कामयाब तजर्बे के बाद इसे कमर्शियल बुनियादों पर भी इस्तेमाल करने के ख्वाह हैं। खूबसूरत और दीदा जेब नन्हे मुन्ने दरख्त लोगों की तवज्जो का मरकज बने हुए हैं। वरदा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। गिलगित बल्तिस्तान में लोग सर्दियों में अपने घरों को गर्म रखने के लिए इंगीठी इस्तेमाल करते हैं, जिसे बुखारी कहा जाता है। स्कर्दू में बुखारी बनाने की छोटी सी मार्केट भी मौजूद है। हमारे नुमाइंदे कासिम नसीम ने इस हवाले से रिपोर्ट तैयार की है, मुलाहिजा कीजिए। बल्तिस्तान डिवीजन बदस्तूर शदीद सर्दी की लपेट में है। सर्द मौसम के बायस लोग अपने घरों को गर्म रखने के लिए गैस और बिजली के हीटरों की निस्बत मकामी तौर पर तैयार होने वाले अंगीठी का इस्तेमाल करते हैं। बल्तिस्तान में बुखारी से मौसूम इस अंगीठी में लकड़ी बतौर ईंधन इस्तेमाल होती है। हिमालय और कराक्रम की खून जमा देने वाली सर्दी का मुकाबला इसी अंगीठी यानी बुखारी के बगैर मुमकिन नहीं। स्कर्दो शहर में बुखारी तैयार करने की छोटी सी मार्केट मौजूद है, जहां यूं तो साल भर बुखारियां तैयार करने का काम जारी रहता है, लेकिन सरमा के आगाज पर मौसम के सर्द होते ही बुखारी तैयार करने का अमल जोर पकड़ता है। हमें दिन रात करके अंगीठियां बनाना पड़ते हैं, क्योंकि यहाँ सर्दियों में इसकी मांग बहुत ज्यादा है। यहाँ की सर्दी के लिए ये जो हमारी बुखारी है ट्रेडिशनल, ये ज्यादा जो है ना मौजू है। ये हमारा पेशा है, बाप दादाओं से करते आ रहे हैं और हम दिन भर मेहनत करके एक बुखारी तैयार होते हैं। कमरों में इस्तेमाल होने वाली बुखारी सिंगल और सादा डिजाइन की होती है, जबकि बावर्ची खाने में चूल्हे के मुतबादिल इस्तेमाल होने वाली बुखारी 2 से 3 खानों पर मुश्तमिल होती है, जिससे बैक वक्त 2 से 3 हांडियां तैयार होती हैं। कासिम नसीम, PTV न्यूज़, करदो। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। यहाँ आपको बताएं, रूस के जेरे कब्जा डोनेट्स्क शहर के बाजार में धमाके और गोलाबारी में कम से कम 25 अफराद हलाक और 20 जख्मी हो गए हैं। रूस की वजारत खारजा ने हमले को शहरियों के खिलाफ वहशियाना दहशतगर्दी करार दिया है। धमाके में मुताद्दिद दुकानों को भी नुकसान पहुंचा। यूक्रेन की जानिब से वाक़े पर कोई तबसरा नहीं किया गया। डोनेट्स्क के सरबराह डेनिस पोशेलन ने कहा है कि हमले में एक मसरूफ बाजार को निशाना बनाया गया है। जिम्मेदारों का तयन करने के लिए तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मौसम की खबरों में खुशामदीद। नाज़रीन, आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि शिमाली इलाकों और शिमाली बलूचिस्तान में शदीद सर्द रहेगा। इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में शदीद धुंध और स्मोक छाई रहेगी। कश्मीर में सुबह के औकात में बास मकामात पर कोहरा पड़ने का इम्कान है। नाज़रीन, आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील की बात करेंगे, जो कि कुछ यूं रही। लह में कम से कम दर्जा हरारत -12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। स्कर्दू में -9, गिलगित -6, अस्तोर और काला में भी -6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जा हरारत की तफसील कुछ यूं रही। सबसे पहले बात करेंगे इस्लामाबाद की। यहाँ कम से कम दर्जा हरारत 3 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में 5, कराची 15, पेशावर 2, जबकि कोयटा में -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाज़रीन, मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं। मौसम की खबरों से इतना ही।
اور خبرنامے میں اب بات کریں گے کھیل اور کھلاڑیوں کی۔ پاکستان ہاکی ٹیم مسلسل تیسری مرتبہ اولمپکس کے لیے کوالیفائی کرنے میں ناکام رہی۔ مسقط میں ہاکی اولمپک کوالیفائر میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 2 کے مقابلے میں 3 گول سے ہرا کر اولمپکس کا ٹکٹ کٹا لیا۔ وقفے تک پاکستان کو 2-1 کی برتری حاصل تھی۔ ابو بکر محمود نے 18ویں اوور اور 24ویں منٹ میں پاکستان کی جانب سے گول کیے۔ نیوزی لینڈ کی طرف سے اسکاٹ بوئیڈے نے 2 اور ہیگو انگلز نے 1 گول کیا۔ پاکستان نے آخری مرتبہ 2012 کے اولمپکس میں شرکت کی تھی۔ اولمپک گیمز 26 جولائی سے پیرس میں شروع ہوں گے۔ قومی کرکٹ ٹیم نے دورہ نیوزی لینڈ کا اختتام جیت پر کر دیا۔ کرائسٹ چرچ میں پاکستان نے نیوزی لینڈ کو 5ویں T20 میچ میں 42 رن سے شکست دے دی۔ سیریز 4-1 سے نیوزی لینڈ کے نام رہی۔ پاک فوج اور فرنٹیئر کور نارتھ کے تعاون سے بنیر سوات میں 2 روزہ ایلم ونٹر فیسٹیول اختتام پذیر ہو گیا۔ بنیر کی تاریخ میں پہلی مرتبہ منعقد ہونے والے ونٹر فیسٹیول میں پاکستان بھر سے 110 بائکس اور 60 جیپوں نے حصہ لیا۔ جیپ اینڈ بائک ریلی کے شرکاء نے پنجاب سے اپنے سفر کا آغاز کیا اور مردان سے گزرتے ہوئے بنیر پہنچے، جہاں ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ کور کمانڈر پشاور اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ تقریب میں پیراگلائیڈرز نے شاندار مظاہرہ کیا اور شائقین سے داد وصول کی۔ مہمان خصوصی نے کھلاڑیوں میں سرٹیفکیٹ، شیلڈز اور ٹرافیاں تقسیم کی۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی خبرنامہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا بہت شکریہ۔ رضوان رونق، نازیہ کمل اور ہماری نیوز ٹیم کو دیجیے اجازت۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔